کسی نے دنیا کے امیر ترین شخص بل گیٹس سے پوچھا، کیا دنیا میں آپ سے امیر ترین کوئی ہے؟ بل گیٹس نے کہا، جی ہاں ایک ہے جو مجھ سے زیادہ امیر ترین ہے۔ پھر اس نے کہانی شروع کی، ایک ایسے وقت میں جب میرے پاس زیادہ پیسے نہیں تھے اور نہ ہی شہرت، ایک دن میں نیو یارک کے ایئرپورٹ پر تھا اور وہاں ایک اخبار بیچنے والا سامنے آیا۔ میں ایک اخبار خریدنا چاہتا تھا لیکن میرے پاس چھوٹے ڈالر نہیں تھے۔ میں نے اخبار واپس کر دیا اور کہا کہ سوری، میرے پاس کھلے نہیں ہیں۔ انہوں نے جواب میں کہا، کوئی بات نہیں، میں یہ آپ کو مفت میں دے رہا ہوں۔ میں نے انکار کیا لیکن اس کی بہت اصرار پر میں نے ان سے اخبار مفت میں لے لیا۔ اتفاقاً 3 سال بعد میں اسی ایئرپورٹ پر دوبارہ اترا، لیکن اس دفعہ بھی میرے پاس چھوٹے ڈالر نہیں تھے۔ اخبار بیچنے والا پھر آیا اور اخبار پیش کیا۔ میں نے انکار کیا کہ میں یہ نہیں لے سکتا، میرے پاس کھلے نہیں ہیں۔ اس نے پھر کہا کہ آپ پیسے نہ دیں، یہ میں اپنی جیب سے ادا کر لوں گا، مجھے زیادہ نقصان نہیں ہے۔ اور میں نے وہ اخبار لے لیا۔ ٹھیک 19 سال بعد میں امیر اور مشہور ہو گیا۔ مجھے وہ اخبار بیچنے والا ذہن میں آیا اور میں اس کی تلاش کرنے لگا۔ 1.5 مہینہ بعد میں اسے ڈھونڈنے میں کامیاب ہو گیا۔ میں نے ان سے پوچھا، کیا آپ مجھے جانتے ہیں؟ وہ کہنے لگا، ہاں کیوں نہیں، آپ بل گیٹس ہیں۔ میں نے پھر پوچھا کیا آپ کو یاد ہے میں نے آپ سے مفت میں اخبار لیا تھا؟ وہ کہنے لگا، ہاں میں نے 2 دفعہ دیا تھا۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ نے میری مدد کی تھی، اب آپ بتاؤ دنیا میں جو کچھ بھی آپ کو چاہیے میں دلا دوں گا۔ وہ کہنے لگا، سر میں نہیں سمجھتا کہ آپ کی یہ مدد میری اس مدد کے برابر ہوگی جو میں نے آپ کی تھی۔ میں نے پوچھا، کیوں؟ وہ کہنے لگا، سر میں نے آپ کی مدد اس وقت کی تھی جب میں ایک غریب اخبار بیچنے والا تھا، اور آپ اس وقت مدد کر رہے ہو جب آپ امیر بن گئے ہو، یہ دونوں کیسے ایک دوسرے سے میچ کر سکتی ہیں؟ اس دن مجھے معلوم ہوا کہ اخبار بیچنے والا مجھ سے زیادہ امیر ترین تھا، کیونکہ اس نے کسی کی مدد کرنے کے لیے خود امیر بننے کا انتظار نہیں کیا۔ لوگوں کو یہ سمجھ میں آنا چاہیے کہ امیر ترین وہ ہے جن کے دل امیر ترین ہیں، وہ نہیں جن کے پاس بہت سارا پیسہ ہے۔